बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज हम एक ऐसे फ़ैसले के बारे में बात करेंगे जिसमें आपका कोई अमल दखल नहीं था, और ये फ़ैसला इसी अदालत में, इसी जगह पे 6 फरवरी 1979 को सुनाया गया। मैं इस वक्त एक बहुत ही तारीख़ी मकाम पे हूँ और 4 अप्रैल की निस्बत से ये मकाम बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ताकि अपनी नौजवान नस्ल को इसके बारे में बताया जा सके। मैं एग्जैक्टली उस जगह पे मौजूद हूँ, उस कोर्ट रूम में जहाँ पे 6 फरवरी 1979 को पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ फ़ैसला सुनाया गया। ये फ़ैसला कितना ठीक था, कितना नहीं था, तारीख़ इसके बारे में बहुत कुछ बताती है। तारीख़ ये कहती है कि ये अदालती कत्ल था जो कि हुआ, और ये वही कोर्ट रूम है जहाँ पे 4 जजों ने भुट्टो साहब की फांसी का फ़ैसला दिया और 3 ने फ़ैसला नहीं दिया। भुट्टो साहब के साथ क्या क्या हुआ और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुर्म क्या था, कसूर क्या था, वो कत्ल जो कि मलिक अहमद ख़ान, नवाब अहमद ख़ान कसूरी के का कत्ल था, वो भुट्टो साहब पे डाला गया, और उसके बाद जिस तरह से कार्रवाई की गई और जिस तरह से उसको हमने देखा तारीख़ की किताबों में कि सेशन कोर्ट की बजाय उसको हाई कोर्ट में, और वो भी लाहौर हाई कोर्ट में शुरू किया गया, और वहाँ से जो फ़ैसला मौलवी मुश्ताक ने सुनाया वो यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने, जो कि ओल्ड ये बिल्डिंग है, 4-3 से वो बरकरार रखा। और यूँ पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म जो कि पाकिस्तान को एक न्यूक्लियर पावर बना रहा था, उस वज़ीर आज़म को फांसी के फंदे पे यहाँ से कुछ 2 फरलांग के फासले पर फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया। जुर्म क्या था, ये फैसला कितना अदालती कत्ल था, इसने पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचाया, और क्या भुट्टो साहब को आज भी इंसाफ मिला कि नहीं, आज इसी मौजू पे हम बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ही सीनियर, बहुत ही मोतबर पैनल है जो जिनका तारीख़ से बहुत ताल्लुक़ है, और उनके साथ हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं जनाब ज़ियाउद्दीन साहब, पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे उस्तादों में से भी हैं, लेकिन तारीख़ इन्होंने अपनी आंखों से देखी है, इस मुकदमे को अपनी आंखों से देखा है, उनसे भी बात करेंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब ताहिर मलिक साहब प्रोफेसर हैं, तारीख़ के तालिब इल्म हैं, और इन्होंने बहुत इस बारे में लिखा पढ़ा है, इनसे भी बात करेंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब रोहिदाद खान साहब हमारे बहुत बहुत मोहतरम मेहमान हैं, और उस वक्त गो के इनका तारुफ बहुत से तारुफ हैं, लेकिन उस वक्त ये सेक्रेटरी इंटीरियर थे जब ये फ़ैसला हुआ था, और इनके हाथ से ये फ़ैसला गया था, और जिसको कि फिर एग्जीक्यूट किया गया और भुट्टो साहब को फांसी पे लटकाया गया। जनरल अमजद शोएब साहब, जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दिफाई तज्जिया निगार हैं, लेकिन जाहिर है कि उस वक्त ज़ियाउल हक साहब ने ये फ़ैसला दिया था, तो उनसे भी बात करेंगे और इनके क्या तासुरात हैं इस पर बात करेंगे। सेंटर रुबीना खालिद साहिबा, अगेन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जाना माना नाम है, सेनेटर हैं और पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं आज के इस प्रोग्राम में, जो कि बहुत अहम है। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। और मेरे साथ रिफा यूनिवर्सिटी के ब्रिलियंट फेसेस हैं जो इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, यहाँ रोज़ आते हैं और तारीख जानते हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज़ रोहिदाद खान साहब से करना चाहती हूँ, क्योंकि रोहिदाद खान साहब उस वक्त सेक्रेटरी इंटीरियर भी थे और तारीख़ को इन्होंने देखा और लिखा भी। आप क्या समझते हैं कि ये जो फ़ैसला था, ये दुरुस्त फ़ैसला था, और थोड़ा सा हमें ज़रा माजी में ले जाइए कि ये फ़ैसला हुआ कैसे था? मैं जी आपको ये कहना चाहता हूँ, आई विल स्पीक द ट्रूथ, द होल ट्रूथ एंड नथिंग बट द ट्रूथ जी, नथिंग बट द ट्रूथ। बात यह है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, फेयर ट्रायल उनका नहीं हुआ जी, ही डिड नॉट गेट ए फेयर ट्रायल जी। मैं ये पहली दफ़ा नहीं कह रहा हूँ, मैंने हर फोरम पे ये कहा है, और मैंने किताब भी लिखी हुई है, ड्रीम गॉन शावर, उसमें मैंने सब कुछ लिखा है। ही डिड नॉट गेट ए फेयर ट्रायल जी। मैं बताऊं जी आपको, हाई कोर्ट में मौलवी मुश्ताक जो चीफ जस्टिस थे जी, जितनी उसने भुट्टो साहब की तज़हीक की, जितनी उसने उसको ह्यूमिलिएट करने की कोशिश की, उसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं जी। वजह ये कहा जाता है कि भुट्टो साहब ने उसको सुपरसीड कर दिया था जी, इसलिए
ہائی کورٹ میں اس کو فیئر ٹرائل نہیں ملا ذوالفقار علی بھٹو کو جی. نمبر 1 جی. نمبر 2 جب سپریم کورٹ میں آ گیا کیس تو ایک جج تھا فرنٹیئر کا KPK کا, میرا بھی جوڈیشری کے ساتھ تعلق رہا ہے, وہ میرا سینئر کولیگ تھا, اس کا نام تھا کیسر خان جی. اس کو کہا گیا, اس نے کہا کہ آپ مجھے اس بینچ میں شامل کر رہے ہیں, اپیل ہوئی ہے بھٹو صاحب کی, مگر میں تو ریٹائر ہونے والا ہوں, کوئی 4-5-6 مہینے کے بعد میں ریٹائر ہونے والا ہوں, تو آپ اس میں مجھے نہ رکھیں, کسی ایسے جج کو رکھیں جو کہ تمام اس کو دیکھ سکے گی. انہوں نے کہا نہیں, آپ کو ایکسٹینشن ملے گی, آپ کو ایکسٹینشن ملے گی, اور تاکہ آپ تمام یہ کیس جو ہے اختتام تک آپ اس میں انوالو رہیں گی, اختصار رہے گی. لیکن ان کی ریٹائرمنٹ سے پہلے ان کو کہا گیا آپ کو ایکسٹینشن نہیں ملتی ہے جی. وجہ کیسر خان اس کا نام تھا جی, وہ میرا کولیگ بھی تھا, سینئر کولیگ تھا. اس نے بعد میں مجھے ملا, اس نے کہا یہ جو ایویڈنس اس کے خلاف آیا ہے ذوالفقار علی بھٹو کے اوپر, اس ایویڈنس کے بیسس کے اوپر میں اس کو پھانسی نہیں دے سکتا. ان کو پتہ لگ گیا کہ اس کے خیالات تو کچھ اور ہیں جی, اس کو ایکسٹینشن نہیں دی. جیسا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب یہ فیصلہ ہو رہا تھا اس وقت پریس کیا لکھ رہی تھی, یا پریس کو ظاہرہ روک دیا, مارشل لاء لگا ہوا تھا, کیا صورتحال تھی؟ اور پریس واقعی آج ہم دیکھتے ہیں ڈان اخبار میں بہت سارے جو لکھا گیا کہ یہ فیئر ٹرائل نہیں تھا, جیسا کہ کہا گیا, عدالتی انصاف نہیں ہوا. کیا انوائرمنٹ تھی اس وقت؟ پریس بھی ڈیوائیڈڈ تھا اس وقت کافی. اس زمانے میں لیفٹ اینڈ رائٹ کی جو ہے نا ایڈیولوجیکل ڈفرینس شروع ہو چکی تھی, اور اس میں پریس کا ایک حصہ جو ہے وہ کمپلیٹلی بادشاہ وقت کے ساتھ تھا, ضیاء الحق صاحب کے ساتھ. اور جو جس قسم کی خبریں, جس قسم کی ویوز آتی تھیں اخباروں میں, اور خاص کر ٹیلی ویژن اور ریڈیو تو انہی کے ہاتھ میں تھا, وہ ذہنوں کو تیار کر رہی تھی. اور نہ صرف ذہنوں کو تیار کر رہی تھی بلکہ تاریخ کو بھی مست کر رہی تھی. اس شخص سے متعلق ایسی ایسی خبریں گھڑی گئی جبکہ ٹرائل چل رہا تھا. تو ایک طبقہ جو ہے اخباروں کا, صحافیوں کا, وہ یہ کام کر رہا تھا. ان کو مارنے کی وجہ کیا تھی؟ یہ نیوکلیئر پروگرام تھا یا کچھ کہتے ہیں نا, کوئی مشہور مقولہ ہے ضیاء الحق صاحب کا خود کا, قبر ایک ہے دو ہیں. تو وہ انہیں احساس تھا کہ اگر وہ زندہ چھوڑ دیے گئے, وہ ان کے سمجھ میں آ گئی بات کہ یہ پاسبل نہیں ہے کہ بھٹو صاحب کو روکا جا سکتا ہے. اور پروفیسر یہ کوئی انٹرنیشنل کانسپریسی بھی تھی بھٹو صاحب کو مارنے کی, یہ صرف نیوکلیئر پروگرام کے لیے تھا یا کوئی اور بھی وجہ تھی اس قتل کے پیچھے؟ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور لوکل اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ تھی, اور یہ میری رائے نہیں, حال ہی میں چند ماہ پیشتر CIA نے ڈاکومنٹس ڈی کلاسیفائی کیے ہیں 1979-80 کے, اور اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ اکاؤنٹ ہے. انٹرسٹنگ اکاؤنٹ یہ ہے کہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے, اور جنرل ضیاء الحق سے بھی یہ انفارمیشن شیئر کر رہا ہے, اور ادھر بھی وائٹ ہاؤس میں بھی یہ دے رہا ہے کہ فوج کے اندر بے چینی ہے اور تک کہ بھٹو کو جلدی اس کا کام تمام کیا جائے. اور اس مسئلے میں پھر ہمیں امریکہ, GHQ اور پینٹاگون ایک پیج پہ نظر آئے. یہی وجہ ہے کہ یہاں بیٹھے ہیں رویداد خان صاحب, کوئی بھی قتل کا ملزم ہو تو جیل کی اپنی پولیس ہوتی ہے, لیکن بھٹو کے ٹرائل کے دوران ہی وہ آرمی کی جو سپرویژن میں دے دی گئی, میجر جنرل راحت لطیف صاحب اور نیچے کرنل رفیع صاحب جنہوں نے یہ یادداشتیں لکھی, تو اس میں ڈائریکٹ آرمی ہمیں پارٹی نظر آتی ہے, اور آرمی غیر ملکی طاقتوں کی اعلی کار تھی اس وقت. کی جا رہی ہیں اور لی جا رہی ہیں,
تو اس وقت انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور لوکل اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ ملا بھٹو کو اپنا لیے خطرہ سمجھا. جنرل صاحب یہ آپ اگری کرتے ہیں کہ یہ اس وقت کی جو کہ آرمی چیف تھے, ہم پورے ادارے کو تو نہیں کہہ سکتے کہ فوج اس کے اندر انوالو تھی, لیکن اس وقت کا جو آرمی چیف تھا وہ واقعی کسی انٹرنیشنل ایجنڈے پہ کام کر رہا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس کا کوئی آج دن تک ایویڈنس نہیں نکلا کہ یہ کوئی انٹرنیشنل سازش تھی. ضیاء صاحب نے جو بات کی ہے وہ بڑی درست ہے. قبر ایک تھی, انسان دو تھے, اور جب بھٹو صاحب کی پاپولیرٹی سامنے آئی اور نظر آیا تو یہ آپ نے دیکھا کہ وہ 90 دن والا کام جو تھا وہ فوراً بدل گیا. وہ بدلا اسی وجہ سے تھا کہ اگر 90 دن میں الیکشن ہو جاتا ہے تو یہ نظر آ گیا تھا کہ بھٹو صاحب پھر پاور میں آ جائیں گے, اور اگر وہ الیکشن جیت کے دوبارہ آ جاتے ہیں تو پھر ضیاء الحق کی خیر نہیں ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ ایک پرسنل لیول پہ ایک مسئلہ تھا کہ دونوں میں سے کسی ایک کو سروائیو کرنا ہے, اور یہ ان پہلے 3-4 مہینوں میں سمجھ لگ گئی تھی ضیاء الحق صاحب کو. اور میں نے اس پہ بڑی کھوج لگانے کی کوشش کی ہے کہ کہیں انٹرنیشنل سازش کا جو اکثر ذکر کیا جاتا ہے وہ پیچھے آئے, وہ نہیں ہے. میں نے آج دن تک کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی جہاں یہ واضح, اور نہ ہی آرمی میں اور نہ کچھ. اب میں 1-2 چیزیں صرف یہاں پہ اور مینشن کر دوں. بات یہ ہے کہ ہمارے اپنے لوگوں میں بعض ایسی چیزیں, ایسے مسائل ہیں جو آج بھی موجود ہیں, اور وہ ہے اپنی پولیٹیکل ایکسپیڈینسی. اچھا میں آپ کو روکوں گی اس بات کے اوپر. سینٹر صاحبہ یہ کہا جاتا ہے کہ اتنی پاپولیرٹی, اتنا سب کچھ, لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ اس طرح سے نہیں نکلے جس طرح کہ ان کو اپنے قائد عوام کو بچانا چاہیے تھا. کیوں؟ عوام بھی قصوروار ہے اس قتل میں کہیں نہ کہیں. دیکھیں اتنا خوف طاری کر دیا گیا تھا لوگوں کے اوپر کہ جس طرح سے آپ امیجز دیکھتے ہیں, کیونکہ اس وقت تو ہم اتنے میچور نہیں تھے, لیکن اب ہم ان امیجز کو جب دیکھتے ہیں تو وہ غیر انسانی سلوک تھا جو لوگوں کے ساتھ کیا گیا. جس طریقے سے ان کو مختلف کوڑے مارے گئے اور جو ٹارچر کیا گیا. میں اپنے صوبے کے حساب سے کہوں گی, ہمارے شہید قمر عباس کے ناخن, وہ ہاسپٹل میں نے ان کو دیکھا, ان کے ہاتھ میں ایک بھی ناخن نہیں تھا. یہاں بات ہوئی کہ بھٹو صاحب کی کنٹریبیوشن کی اس ملک کے لیے, تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے, یہ میرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, بھائی بیٹھے ہیں, بیٹے بیٹھے ہیں, بیٹیاں بیٹھی ہیں, ان کو بھی شاید وہ تاریخ سے اس طرح سے آشنائی نہیں ہے جس طرح سے ہونی چاہیے. جو شخص ایٹم بم بنانے کی سوچ رہا تھا وہ فلم انڈسٹری کی بھی سوچ رہا تھا, وہ ادبیات کی بھی سوچ رہا تھا, جو وہ ویژن تھا. صرف 3 مہینے کے اندر سارے قومی ادارے بنائے جو آج بھی جس طرح جو میں ناظرین, یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے. یہ پاکستان کے عدالتی انصاف کا قتل تھا, یہ پاکستان کے جو بڑے ادارے ہیں ان کے اندر انصاف کا قتل تھا, یہ پورے پاکستان ریاست کے ستون کے بنیادوں کا قتل تھا جو کہ 4 اپریل کو ہوا. اور مزید اس پہ بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں رفاع یونیورسٹی, اسی کورٹ روم سے جہاں پہ قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو شہید کے قتل کا فیصلہ سنایا گیا تھا, اور اس میں کچھ بھی تبدیلی نہیں. ہاں وقت اور حالات ضرور بدل گئے ہیں. رویداد خان صاحب, آپ ایز انٹیریئر سیکرٹری, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ فیصلہ درست تھا جو اس وقت ہوا ان کے قتل کا یا نہیں؟ نہیں, جیسے میں نے کہا یہ فیصلہ تو بالکل غلط فیصلہ تھا جی, انفیئر اینڈ انجسٹ جی, انجسٹ. مگر میں آپ کو ایک اور بتانا چاہتا ہوں جی, ایک پالیسی ڈیسیجن لیا گیا کہ سول سرونٹس شوڈ بی, ان کو انوالو نہ کریں. تمام جو بھی کارروائی کرنی تھی وہ مارشل لا والے کرتے تھے جی, ڈائریکٹلی مارشل لا کرتے تھے. جنرل چشتی کے حوالے کر دیا گیا, اس نے مسعود محمود کو انٹروگیٹ کیا, اس کا کنفیشنل اسٹیٹمنٹ لیا, یہ کیا. وی ور ناٹ انوالوڈ ان دیٹ جی, وی ور ناٹ انوالوڈ ان دیٹ جی. اچھا, نمبر 1 جی, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جہاں تو رکھی گئی راولپنڈی میں جیل ہے وہاں پر رکھا, لیکن جیل کو کنٹرول کر رہے تھے, جیسے کہ جنرل صاحب نے کہا, وہ تو فوج کر رہی تھی جی, آرمی واز کنٹرولنگ دی جیل جی, اس کا تھا جی. لیکن میں ایک اور چیز کی طرف جی, فائنلی مرسی پٹیشن آ گئی جی, اس کے اوپر میں نے سمر بھیجی جی ضیاء الحق صاحب کو جی, سمری موجود ہے جی. میں نے کہا لیگلی ذوالفقار علی بھٹو کا کیس نہیں بنتا ہے جی فار کمیوٹیشن.
हाई कोर्ट ने भी किया है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको अपहोल्ड कर दिया है, लीगली उनकी पोजीशन नहीं है इसमें जी। मगर जहाँ तक मर्सी पटिशन का ताल्लुक है, उसके रूल्स हैं, उसके रूल्स हैं, और रूल्स में लिखा हुआ है जी कि अगर ऐसा कोई केस हो। कौन था मर्सी पिटीशन? किस? बेगम नुसरत भुट्टो। अच्छा, बहुत सारी किताबों में लिखा है कि उन्होंने नहीं की। बहुत से और लोगों ने भी मर्सी पिटीशन फाइल कर दिया, एक से ज्यादा मर्सी पिटीशन थे जी, जो पंजाब गवर्नमेंट ने रिजेक्ट कर दिया जी। हमारे पास आ गया जी मैंने समरी मौजूद है जी, इस पब्लिक प्रॉपर्टी नो जी। समरी में मैंने कहा एक ग्राउंड रूल में लिखा हुआ है कि अगर ये ऐसा केस है कि इसमें अगर आप कैपिटल पनिशमेंट दे दें तो मुल्क में एज ए होल या किसी पार्ट में जाकर के बड़ा हंगामा होगा। ये आपने लिखा उसमें? मैंने लिखा है जी। मैंने कहा इस ग्राउंड के ऊपर दिस इज अ वेरी गुड ग्राउंड फॉर कम्यूटेशन जी, लिखा हुआ है जी। नंबर दो लिखा हुआ है, रूल्स में लिखा हुआ है कि अगर ये ऐसा केस है कि अगर आप उनको इसमें कैपिटल पनिशमेंट दे दें अब्रॉड, इसके रिएक्शन बहुत खराब होगा। ये भी आपने लिखा? मैंने ये भी लिखा है जी। नंबर थ्री ने लिखा है कि अगर स्प्लिट जजमेंट था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ जजमेंट यूनानिमस जजमेंट नहीं था, 4 जजेस ने उसको फांसी देने की फेवर में उन्होंने वोट दिया, 3 ने जाकर के किया जी। और अगर कैसर खान हो तो मौजूद होता तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी कभी ना मिलती जी, मगर उसको ये बिल्कुल प्लान था। अच्छा ठीक। अब वो जो है तो मैंने कहा कि इट्स ए वेरी गुड ग्राउंड फॉर कम्यूटेशन जी, फॉर कम्यूटेशन जी। अच्छा, दूसरा मैंने आखिर में ये कहा, मैंने कहा ये जो कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट ने उसको गिल्टी कर दिया था, हाई कोर्ट ने उसको गिल्टी कर दिया था, तो ज़ियाउल हक साहब जो हैं वो इसके खिलाफ नहीं जा सकते थे। ये बात गलत है जी। अच्छा। ये बात बिल्कुल गलत है जी। रूल ये है कि सुप्रीम कोर्ट का कोई जजमेंट हो, हाई कोर्ट का कोई भी जजमेंट हो, the president in exercise of his sovereign right he can commute the sentence. अच्छा, and nothing prevents him in law. उसमें तो बिल्कुल अभी उसमें तो बहुत सारी चीजें ऐसी आई केस के अंदर, जो सेशन कोर्ट में मुकदमा शुरू होना था हाई कोर्ट में शुरू हुआ, फिर जो बायसनेस थी जज की वो सामने आती रही। फिर अच्छा, मैं रोहिदर खान साहब, आपने हर जगह पे नोट लिखे लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं हुए, वो सुने नहीं गए, वो रिजेक्ट हुए। मैंने उनके पास भेज दिया जी। अच्छा, मेरा जॉइंट सेक्रेटरी ले गया, मेरा जॉइंट सेक्रेटरी कहता है वो मौजूद था, उसने कहा ज़ियाउल हक साहब ने समरी पढ़ने के बगैर उसने कह दिया रिजेक्टेड जी। और यही वो कत्ल था। एग्जैक्टली। अच्छा, मैं थोड़ा सा ज़िया साहब आपके पास सबके चूँकि थोड़ा सबका लेना है, ये जो कहा जाता है कि वो रहम की अपील, ये कॉन्ट्रोवर्शियल है। बहुत से लोग कहते हैं जी नुसरत भुट्टो साहिबा ने अपील नहीं की थी, भुट्टो साहब ने उनको मना कर दिया था। देखिए, रहम की अपील पे मैं 2 चीज़ें बताऊंगा। एक तो टर्की ने कहा कि आप इन्हें रिलीज कर दें, हम इनको अपनी सेंचुरी देते हैं। ज़ियाउल हक ने रिजेक्ट कर दिया उसको। फिर यासर अरफात का एक प्लान था कमांडो के जरिए उनको उठाने का। अच्छा, ये दोनों जो हैं प्रपोजल्स भुट्टो साहब तक पहुंचे, भुट्टो साहब ने दोनों रिजेक्ट किए। ही प्रेफर्ड टू बी हैंग्ड बाय हिज ओन कंट्री, बाय हिज ओन आर्मी, देन रादर देन गेटिंग आउट ऑफ द कंट्री। ये बहुत बड़ी बात है। ये आप भागे नहीं, आप सोचें बहुत। और दूसरी बात ये है कि अगर आप में ये बच्चे शायद पैदा भी नहीं हुए थे, मैं जिंदा था उस वक्त जब मैंने देखा कि ढाका के फॉल के बाद इस मुल्क की क्या हालत थी, पूरी कौम रो रही थी, और एक आदमी, एक शख्स, उसने सारी कौम को इस तरह से मोबिलाइज किया कि विद इन ए मैटर ऑफ 6 months इट वॉज ए लाइवली नेशन। और फिर फौज को, जो फौज डिफीट हो चुकी थी वहां पर, उसने रिस्टोर किया और 93,000 सोल्जर्स मैंने लोगों को वहां से वापस ले आया और कश्मीर पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। बहुत बड़ी बात होती है। ये वो डील कर सकते थे, ऐसी मिसालें नहीं मिलती, फरार हो सकते थे इस मुल्क से, सऊदी अरब में बैठ सकते थे, ईरान में बैठ सकते थे, तुर्की में जाके बैठ सकते थे, मगर वो भागे नहीं यहाँ से और एक झूठे मुकदमे को मुकाबला किया। जी जरा साहब, जी खान साहब आप मुख्तसर कह दीजिए, फिर मैं इधर आऊँ। जी सर। ये कहते हैं ना जी कि इंटरनेशनल कंस्पिरेसी वगैरह का कोई एविडेंस नहीं है और ना हमें सुनी था जी, मगर हमें बहुत हर तरफ से
ہیڈ آف اسٹیٹ اور ہیڈ آف گورنمنٹ نے ضیاء الحق صاحب کو کہا کہ ان کو معاف کریں, کمیوٹیشن کر دیں, یہ کریں وہ کریں جی. امنگ ادرس چائنیز ایمبیسڈر آ گیا جی. یہ سنیں جی, چائنیز ایمبیسڈر آ گیا. چائنا ہمارا بہت دوست ہے, آل ویدر دوست ہے ہمارے پاکستان کا جی. تو اس نے کہا پریزیڈنٹ جا رہا ہے, چائنیز پریزیڈنٹ جا رہا ہے امریکہ, وہاں جا کر آفیشیل وزٹ کارٹر کو ملے گا اور وہاں پر یہ سوال آئے گا بھٹو صاحب کا کہ ان کی بچایا جائے ان کو یا نہ بچایا جائے جی. اچھا, انہوں نے کہا کہ یہ پریزیڈنٹ صاحب کو ملا ایمبیسڈر, چائنیز ایمبیسڈر, دس از اے ٹرو اسٹوری. تو ضیاء الحق صاحب نے چائنیز ایمبیسڈر کو کہا ہمارا اتنا بڑا دوست ہے, ہمارا بڑا آل ویدر دوست ہے, وہ جو کچھ کہتے ہیں اس کے خلاف ہم کیسے کر سکتے ہیں. وہ انہوں نے جا کر کے اپنے پریزیڈنٹ کو اطلاع دی تو وہ کہتا ہے کہ جی فکر نہ کریں جی. ضیاء الحق نے کہا سب ٹھیک ہے, ہاں سب ٹھیک ہے. وہ گیا اس نے کارٹر کو بتا دیا کہ اور ایمبیسڈر ہیز جسٹ میٹ دی پریزیڈنٹ, اور اس کو اس نے ایشورنس دی ہوئی ہے کہ آپ کو نہیں. اچھا, اس کے بعد وہ ایمبیسڈر پھر آیا. جب پریزیڈنٹ واپس آیا تو چائنیز پریزیڈنٹ نے کو کہا, ایمبیسڈر کو اپنے ڈائریکٹ کیا کہ جا کر کے ان کا شکریہ ادا کرو کہ بھائی انہوں نے ایسی اسٹیٹسمین لائک ڈیسیجن لیا ہے کہ اس کو مارنا نہیں ہے, اس کو بچانا ہے جی. وہ گیا تو اس نے کہا کہ یہ میرے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ آپ کا شکریہ. اس نے کہا میں نے کب کہا ہے کہ میں اس کو ہینگ نہیں کروں گا. میں نے تو یہ کہا ہے کہ اگر کورٹ کہے کہ اس کو ہینگ کرو, آئی ول ہینگ دا بلائٹر, دیز آر دا ورڈ جی. اور اگر کورٹ کہے کہ وہ ایکوٹ کرنا چاہتے ہیں دین آئی ول ایکوٹ ہم جی. یہ انہوں نے کیا جی. ساری گفتگو ہو رہی ہے, ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد اس بات پہ مزید بات کریں گے کہ یہ بھٹو صاحب کو انصاف آج بھی ملا ہے یا نہیں. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اگین رفاع یونیورسٹی کے اس آڈیٹوریم سے جو اولڈ سپریم کورٹ بلڈنگ تھی جہاں پہ ایگزیکٹلی اس جگہ پہ فیصلہ سنایا گیا بھٹو صاحب کے قتل کا. ملک صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے پھر میں جنرل صاحب کے پاس بھی آؤں گی. یہ جو انصاف ہے بھٹو صاحب کو, کیا آپ کو لگتا ہے آج بھی مل گیا؟ کیونکہ ان کی حکومت نے کوشش کی, پتہ نہیں سرسری کی, جیسی بھی کی, لیکن بھٹو صاحب کا ریفرنس سپریم کورٹ میں ڈالا, وہ ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں. ہمارے ہاں انتقام کی روایت ہے, انصاف کی نہیں, اور افسوسناک ہے. نہ ریاست ماں جیسی ہے, نہ انصاف ہے, اور اسی وجہ سے ملٹری کورٹس بھی بنانی پڑی. لیکن ذوالفقار علی بھٹو نے جرنیلوں کے ہاتھوں پھانسی لگنے پر ترجیح دی, تاریخ میں زندہ رہنے کے اوپر انہوں نے ترجیح دی. دوسری بات یہ ہے کہ اب وقت آ گیا, میں اس پروگرام کے توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ سارا جو آفیشیل ریکارڈ ہے وہ پبلک کیا جائے. وہ جن فائلوں کا حوالہ دے رہے ہیں رویداد خان صاحب اور جو اعلیٰ سطح فاصلے ہیں, تاکہ فیصلہ ہو سکے. جس طرح جنرل صاحب بہت سادہ بات کر رہے ہیں کہ سازش نہیں تھی, سازش بالکل تھی, اور اس کا فائدہ ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ساؤتھ افریقہ کی طرز پہ بنایا جائے, سارا ریکارڈ پبلک کیا جائے, اور اس جیسی جگہ کو بھی میوزیم کا درجہ دیا جائے. جس جگہ تاریخ کا المیہ یہ ہے بھٹو کو پھانسی دی گئی, وہاں آج بھی امریکی ریستوران کھڑا کر دیا گیا, اور وہاں بڑی لمبی لائنیں ہیں, برگر کھانے والوں کی لائنیں, پتہ ہی نہیں کہ یہاں کتنا عظیم رہنما شریک ہو. تو یہ تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو کرنا چاہیے تھا, یہ نہیں ہو سکا. میں ذرا بتا دوں, جنرل صاحب جنرل مشرف کے دور میں وہاں پہ ریسٹورنٹ بنایا گیا برگر کھانے کا. میں آپ کو ان حالات تک لے کے آتا ہوں جن کی وجہ سے یہ بالآخر پھانسی تک ہم پہنچے, اور یہ اس سے آپ کو واضح ہوگا کہ کوئی سازش نہیں تھی. پہلی بات یہ کہ یہ قصہ شروع ہوا جب الیکشن ہوئے, جنرل الیکشن, اور اس میں اپوزیشن پارٹیز کو اعتراض تھا کہ لارج سکیل دھاندلی ہوئی ہے, ریگنگ ہوئی ہے الیکشنز میں. کیا دھاندلی کی سزا پھانسی ہوتی ہے؟ نہیں یار, بھٹو کی غلطی ہیں, جو ٹرائل اور ہو رہا ہے, آپ اور بات کر رہے ہیں. بات سنیں نا, نہیں الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو اسے پھانسی دے دیں. ملک صاحب بات کی کرنے دیا کریں, آپ کی بات میں بولا ان میں 100 خامیاں ہوں گی پر پھانسی نہ جاؤ نا, تمہاری بات میں بولا کوئی. یہ قصہ شروع ہوا وہاں سے. اب اپوزیشن پارٹیاں جو ہیں وہ اس کام پہ لگ گئیں کہ انہوں نے, وہاں پہ ایک وکیل تھے جن کا نام تھا رفیق باجوہ, اس موومنٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے نظام مصطفیٰ کا نعرہ لگایا. نظام مصطفیٰ کا جب نعرہ لگا تو لوگوں میں ایک ایسا
जोश वहां पे भुट्टो साहब उसके लिए तैयार हो गए थे, निजाम मुस्तफा के लिए भी तैयार लगाया, उसके लिए पैसे कहां भुट्टो से साहब ने मार्शल लगाया वहां पे, वो भी विकीलीक्स आई। जी सर, देखिए जब आप अपराइजिंग होती है, देखिए जनरल साहब इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं बनती जो आप बना रहे हैं। एक सेकंड ना, आई एम सॉरी, उनको कत्ल फांसी आप चढ़ाना चाहिए, जस्टिफाई कर रहे हैं, लेकिन हमारी फौज में उसे फांसी दे दें, जस्टिफिकेशन फॉर क्या उसे फांसी दे दें, फांसी का किस्सा बाद में आया ने है, जुल्म किए, वहाँ उसने पे रेफरेंडम कराया, ये आसमा फांसी दे दें। मेरे लिए बड़े काबिल मोहतरम है। अगर आप तारीख को कभी ऑब्जेक्टिवली एनालाइज करेंगे, उनके ऊपर कत्ल का मुकदमा था, उनके ऊपर कत्ल का मुकदमा था अहमद खान कसूरी के, आप कत्ल मुकदमे की इमोशन बात को एक कर तरफ रहे रखें। जी, क्या ये चीज वाज़ेह नहीं है कि मोहम्मद रजा को किसी ने मारा था, तो कत्ल किया था? क्या प्राइम मिनिस्टर ने जब खुद आके मारा? अहमद रजा कसूरी उसका बेटा जिंदा है, वो आज भी ब्लेम करता है। कत्ल के बाद उसने कहा कि उसकी स्टेटमेंट है कि भुट्टो का कोई कसूर साजिश समझा, अहमद रजा कसूरी ने स्टेटमेंट दी एक कत्ल के बाद जाते कि जुल्फकार अली भुट्टो का कोई कसूर नहीं था। यहाँ पे ये चीज आप ध्यान में रखें कि कितने लोग उस दौर में मेरे साथ ख्वाजा साद रफीक का वालिद कत्ल किया गया। मैं जनरल साहब यहाँ भुट्टो साहब के साथ ही बैठे हैं, उनसे पूछ लेते हैं, अहमद खान कसूरी साहब का कत्ल जो था वो भुट्टो साहब ने करवाया? इस किस्म की बात मैंने कभी भी नहीं सुनी, उस वक्त कत्ल नहीं सुनी थी, वो कत्ल हुआ मुझे नहीं पता। ये भुट्टो साहब 5 जुलाई तक साथ थे, क्या सिचुएशन आपको लग रहा था कि ये कत्ल का मुकदमा बाद में बनाया गया, ये पहले से ये तैयार था? नहीं, उन्होंने केस रजिस्टर कर दिया था और भुट्टो साहब से मुझे ये भी बताया गया था कि उनसे पूछा गया था कि ये केस रजिस्टर, उनका नाम दिया गया था FIR में और उन्होंने कहा था कि बेशक रजिस्टर करें और वो रजिस्टर हुआ था। मैं 5 जुलाई 1977 में उनके साथ था, मार्शल लगा और वो फौज मेरे घर में आ गई, मैं बिल्कुल साथ ही रहता था। ये मैं भुट्टो साहब जिस जगह रहते के बिल्कुल साथ था, तो मैंने उसी वक्त स्पेशल ब्रांच के ज़रिए भुट्टो साहब को मैसेज दिया कि ये फ़ौज आ गई है, और वो नूरा था उनका, उसको मैसेज दिया और भुट्टो साहब उस वक्त किताब पढ़ रहे थे, वो रात के 12 बजे के बाद किताबें पढ़ा करते थे, वो पढ़ रहे थे, तो उसी वक्त ही गॉट ड्रेस्ड अप और उन्होंने कपड़े पहने, सूट साट पहन के ये लॉन में आ गए और फिर उन्होंने मिलिट्री सेक्रेटरी को टेलीफोन किया, मिलिट्री सेक्रेटरी फौरी तौर पर आया और उन्होंने फिर जो भी है वो फिर जनरल ज़ियाल के पास उनको लेकर गए, उन्होंने जो भी वो मिलिट्री सेक्रेटरी गया, उन्होंने फिर उनको बताया कि हाँ मार्शल लगा दिया गया है। मैं आसमा थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी कि मुझे 1 मिनट प्लीज दीजिएगा कि जनरल साहब की मैं बहुत इज्जत करती हूँ, बहुत इनका एहतराम करती हूँ, लेकिन अब टाइम आ गया है कि हम जो तारीख को मस्क कर चुके हैं वो असल तारीख इन बच्चों के सामने लाई जाए और उनको वो मस्क शुदा चेहरा तारीख का नहीं दिखाना चाहिए। अगर यही आर्ग्यूमेंट है कि ये इलेक्शन में रिगिंग के तौर पे ये सारा कुछ हुआ, तो उसके बाद मुझे ये बताएं कि जो बाकी मार्शल लगे इसके बाद, तो उसमें कौन सी इलेक्शन की रिगिंग थी, उसमें भी कहाँ फांसी की जरूरत पड़ी फिर वहाँ पे? और अभी जो पिछले 4 साल से इमरान खान साहब एक फरियाद कर रहे हैं कि इलेक्शन में रिगिंग हुई है, तो अभी फांसी का ख्याल किसी को क्यों नहीं आता? ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। सारी बात जो है रिगिंग जो थी वो सारे इस किस्से में इब्तदा हुई। अगर रिगिंग जस्टिफिकेशन नहीं बनती जनरल साहब, देखिए अगर नहीं वो जस्टिफिकेशन कत्ल वाली तो बात और है ना, फांसी तो कत्ल के किस्से में हुई। देखिए रिगिंग जो थी, नहीं वो कत्ल जिसका कि वो खुद उनके बाद उनकी शहादत के एक सेकंड जमात इस्लामी के चीफ तुफैल मोहम्मद ने रिगिंग जो है, प्रोफेसर गफूर ने किताब लिखी है, उसमें उन्होंने जाके वादे किए वो गवाहों को जेल में जाके कि अगर तुम लोग वही पुलिस वाले जिन्होंने मारा था, जिन्होंने भुट्टो साहब के खिलाफ एविडेंस दिया था, उनको कहा कि अगर तुम इस क्राइम को मान लो कि भुट्टो साहब ने कहा था आपसे, तो हम तुम्हें बरी कर देंगे। ये जाके प्रोफेसर गफूर ने किताब में लिखी। अच्छा, वो जमात इस्लामी की मैंने जो बात की है, ठीक है, मैंने बात ये की है कि ये किस्सा शुरू हुआ उस रिगिंग से, लेकिन असल खराबी हुई जब उन्होंने निजाम मुस्तफा का नारा लगाया, लोग सड़कों पे कत्ल होने शुरू हुए, घरों में जलाए गए लोग। लाहौर लक्ष्मी चौक में घर को आग लगाई गई, 6 लोग उसमें मारे गए। और जब लोग आते थे सामने, हमें मार्शल लॉ लगा था, मैं लाहौर में था, आई वॉज द पर्सन वाज इन चार्ज फॉर इट, हम कंट्रोल कर रहे थे लोगों को। नीले गुंबद पे और इधर लोगों ने आके सीने सामने रखने शुरू किया, मारो गोली।
ہمارے جوانوں نے مارنے سے انکار کر دیا. اچھا اب نظام مصطفیٰ کی تحریک بھی اس وزیر اعظم کے خلاف جس نے اسلامی آئین دیا, میں وہی کہہ رہا ہوں, جس نے بہت سے ایسے فیصلے کیے. اچھا میں کوئکلی سے خان صاحب میں نے ایک وائنڈ اپ آپ پہ کرنا ہے, میں آپ کے اوپر آؤں گی, میں صرف اسٹوڈنٹ سے یہاں سے رات رات میں 4 بریگیڈیئرز ہمارے ریزائن کر گئے, انہوں نے کہا جی ہم نے سر پھر بھی سزا موت, پھر بھی سزا کام کی نہیں ہے. آپ لوگ بات کو کیوں نہیں سمجھتے؟ مقدمہ قتل کا تھا. یہ میں حالات بتا رہا ہوں کہ کیسے ایک نیش تک پہنچے. جنرل ضیاء الحق رات رات وہاں پہنچا, 4 بریگیڈیئرز کو اس نے راضی کرنے کی کوشش کی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہی جنرل ضیاء جس نے 90 دن کے اندر انتخابات کا کہا تھا اور پھر اس کے بعد 10 سال تک رہا وہ, اور وہ جب گیا جب جہاز اس کو پتہ لگ گیا کہ بھئی یہ چھوڑا میں نے تو اب مجھے مار کھا جائے گا, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ لوگ ذاتیات پہ رہے ہیں. وہ قصہ اور ہے. لیکن آپ ایک بات سنیے, اگر آپ تاریخ اور کتابیں پڑھیں, دیکھیں بھٹو صاحب, سوال لے لوں, بھٹو صاحب کے احسانات بڑے ہیں. میں ایز اے ینگ پرسن ان کا بہت بڑا, میں پھانسی کی کیا سزا کی کیا جسٹیفیکیشن ہے سر؟ میں جناب ایک سیکنڈ سر, معذرت کے ساتھ سر, معذرت کے ساتھ لوگوں کو جن کو جوتے مارے تو پھر تو مشرف صاحب کے دور میں کیا کیا کچھ نہیں ہوا, ان کو کیوں پھانسی نہیں ہوتی جب وہ غلط کام کرتے ہیں؟ جی میں خان صاحب آپ پہ وائنڈ اپ کروں گی. جی میرا نام سلمان دورانی ہے, میں براڈ کاسٹ جرنلزم. سینیٹر صاحبہ سے میرا یہ سوال ہے کہ بھٹو صاحب کا جو واقعہ ہوا اس کے بعد کئی جمہوری ادوار بھی آئے. ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ سول اور ملٹری ہارمونی قائم رکھنا جمہوری حکومت کے لیے بڑا ٹف چیلنج ہوتا ہے. تو آپ نے اپنی حکومت میں زرداری صاحب کے انڈر اس چیز کو کس طرح سے مطلب کہ ٹیکل کیا کہ آئندہ کوئی وزیر اعظم کوئی سولی اس طرح سے نہ چڑھ سکے؟ سسٹم کو کتنا مستحکم کرنے کے لیے آپ نے کوششیں کی؟ محترمہ کو انصاف نہیں دلا سکے تو باقی کیا. اچھا یہاں پہ میں میرا سوال یہ ہے کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں؟ سارے شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے. کیا آج اس 48 سال گزرنے کے بعد بھی ہمارا ملک, ہماری عدالتیں آزاد ہیں کہ اگر ان کو انصاف نہیں ملا تو کیا آنے والی نسلوں کو انصاف ملے گا, اور آنے والی نسلوں کے ساتھ بھی کیا پاکستان میں رہ کر یہی ہونا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے ملک صاحب. میرے خیال کے مطابق ایسی عدالتیں بھی بنی نہیں. سر جواب یہ ہے کہ ریمنڈ بھی آزاد ہے, عدلیہ بھی آزاد. واہ واہ. اچھا میں کوئکلی خان صاحب میں نے اس لیے کہا محترمہ کا سینٹر صاحبہ, کوئی سول ملٹری جس طرح سے اس ملک کے اندر رہا ہے کوئی انصاف نہیں دلا سکے گا. ججوں نے بھی انصاف نہیں کیا, بھٹو صاحب میں بتاؤں جسٹس چودھری نے بھی نہیں انصاف کیا. اب مجھے جواب جی آپ کوئکلی دے دیں. جی میں بتاؤں آپ کو, میں آتی ہوں. 2 چیزیں جی. نمبر 1 میں بڑا بریفلی کہتا ہوں. جی جب میری سمری گئی ان کے پاس, نیکسٹ مارننگ ان سے ملاقات ہوئی, مجھے کہنے لگے ضیاء الحق صاحب آپ نے تو بڑی کوشش کی کمیوٹیشن کے لیے جو آپ نے سمری بنائی ہے. جی انہوں نے مجھے کہا اس سے پہلے, رویدار صاحب it is either his neck or mine. It is either his neck or mine. تو ذاتیات کے اوپر آیا تھا جنرل ضیاء. نہیں پھر ان کو بھی سزا ملنی چاہیے تھی نا خان صاحب. دیکھیں میری بات سنیں. انہوں نے یہ کیا تھا, یہ جو لاہور میں بھٹو صاحب کو ریسیپشن ملی اور ملتان میں ان کی, اس کے بعد ان کے رولر تھے, ملٹری رولر, ان کو فکر پڑ گئی کہ ان کا الزام کیا ہوگا, الیکشن جیت جائے گا. بھٹو صاحب پہ ایک چارج لگتا ہے کہ انہوں نے اکانومی خراب کی. میں نے خود آبزرو کی اس زمانے کی اکانومی. انہوں نے اتنے ایسٹس کریٹ کیے کہ ضیاء الحق نے پورے تھرو آؤٹ 10 ایئرس ان ایسٹس کو کھایا. پاکستان کو جب وہ مرا ہے تو پاکستان میں بجلی نہیں تھی. جی اور آج بھی بجلی نہیں ہے. جو کچھ بھی چھوڑ کے گئے تھے وہ کھا گئے تھے. صحیح بات ہے بالکل. یہ تو جی ربینہ صاحب آپ فائنل ورڈ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ساری بات میں نے سنی, لیکن جو پچھلا 5 سالہ دور حکومت ہمیں ایٹریبیوٹ کیا جاتا ہے اس میں جتنے مسائل تھے وہ بھی جتنے ہم حل کر سکتے تھے ہم نے کیے, اور اسی جوڈیشری کے انڈر پریشر رہ کے کیے, وہ سب کے سامنے ہے, وہ کوئی چھپا ڈھکا کسی سے نہیں ہے. لیکن جنرل صاحب نے کہا کہ قدرت نے انتقام لیا جنرل ضیاء سے. میں سمجھتی ہوں کہ کوئی انتقام اس طریقے سے نہیں لیا جس طرح سے لینا چاہیے تھا, کہ ان کا بویا ہوا آج بھی ہم بھگت رہے ہیں. بالکل آج بھی پتہ نہیں, لوگ کہتے ہیں محمد حنیف صاحب بہت اچھا لکھتے ہیں اور BBC پہ آپ ان کو پڑھتے بھی ہیں, وہی کہتے ہیں کہ پتہ نہیں بھٹو زندہ ہے کہ نہیں, ضیاء آج بھی زندہ ہے اور اس کی پالیسیز ہمیں آج بھی انتہا پسند کر رہی ہیں. یہ میں نے نہیں لکھا, میں نے نہیں کہا, یہ محمد حنیف صاحب نے لکھا ہے. بہرحال آج بھی وہ مقدمہ کورٹ میں ہے. کون سی طاقتیں ہیں جو آج بھی بھٹو صاحب کو انصاف دلانے کے لیے روک رہی ہیں؟
کیوں وہ ریفرنس جو سنا جا رہا تھا وہ روک دیا گیا ہے؟ کیوں اس کے اوپر ابھی بھی فیصلہ نہیں آیا؟ کیوں ان کو ابھی تک جو ہے وہ انصاف نہیں ملا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال آج کے نظام کے اوپر بھی ہے. لیکن بھٹو صاحب مرے نہیں ہیں, زندہ ہیں, کیونکہ ہم صلیبوں پہ چڑھے زندہ گڑے پھر بھی بڑھے, وادی مرگ بھی منزل گہے امید بنی, ہاتھ کٹتے رہے پر مشعلیں تابندہ رہی, اور شب کے صفاق خداؤں کو خبر ہو کہ نہ ہو, جو کرن قتل ہوئی شعلہ خورشید بنی. فیصلہ آپ کا.